ناظرین آپ کو گوجرانوالہ سے خبر دیں گے. پنجاب میں گھریلو ملازموں پر تشدد کا ایک اور واقعہ سامنے آ گیا ہے اور اس بار پاکستان پیپلز پارٹی کے مقامی رہنما بابر لون کے گھر میں یہ واقعہ پیش آیا ہے. گوجرانوالہ میں 18 سالہ مائرہ پیپلز پارٹی کے رہنما بابر لون کے گھر کام کرتی ہے, جس نے الزام عائد کیا ہے کہ کام میں دیر ہونے پر بابر لون کی اہلیہ اور بچے اسے کمرے میں بند کر دیتے تھے. لیکن آج جب اسے کمرے میں بند کیا گیا تو اس نے پولیس ہیلپ لائن میں کال کر دی اور گھر میں رکھا ہوا فنائل پی کر زندگی کا خاتمہ کرنے کی کوشش کی. حالت بگڑنے پر مائرہ کو ہسپتال پہنچایا گیا, جہاں ڈی ایس پی اور ایس ایچ او بھی اس کا بیان لینے کے لیے پہنچ گئے ہیں. مائرہ نے الزام عائد کیا ہے کہ گھر کی مالکن فرزانہ بی بی نے اسے جان سے مارنے کی دھمکیاں بھی دی ہیں.